بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ کے بچے کے سر پر بال پیدائشی طور پر کم ہیں تو یہ ٹپ آزما کر دیکھیں، آپ بھی حیران رہ جائیں گی۔ اکثر بچوں کے سروں پر پیدائشی طور پر بال کم یا خراب ہوتے ہیں، انہیں ٹھیک کرنے اور بال گھنے اور سلکی کرنے کے لیے ٹاٹ یعنی بوری کا ٹکڑا جلا کر اسے سرسوں کے تیل میں ملا لیں، اور صرف اس تیل سے بچے کے سر کی مالش کریں، بہت سلکی گھنے اور خوبصورت بال آ جائیں گے۔ ٹپس نمبر دو، بچے کو ہر 15 دن بعد گنجا کروائیں، پھر 1 گھنٹے کے لیے سرما پورے سر پر لگا دیں، 1 گھنٹے بعد بچے کو نہلا دیں۔ 4-5 بار اس طرح کرنے سے بچے کے گھنے بال باہر نکلیں گے۔ یہ بہت ہی آزمودہ ٹوٹکا ہے۔